الرحمن الرحیم نحمدہ و نصلی علی رسول اللہ کریم. یہ پرابلم ڈفرینشیل کیلکولس کے لمٹ کنٹینیوٹی اینڈ ڈفرینسیبلٹی چیپٹر سے ہے. شو دیٹ لمٹ ایکسٹینڈز ٹو زیرو سائن اے ایکس اپان سائن بی ایکس از اکول ٹو اے اپان بی. اس لمٹ کو ہمیں پروو کرنا ہے کہ اے اپان بی کے اکول ہوگی. تو سب سے پہلے ہم لیفٹ ہینڈ سائڈ میں جو ویلو ہے یعنی لمٹ ایکسٹینڈز ٹو زیرو سائن اے ایکس اپان سائن بی ایکس لکھ لیتے ہیں. اس کے بعد اس کو ہم اس طریقے سے بھی لکھ سکتے ہیں ایکس ٹینس زیرو سائن اے ایکس اپان انٹو سائن بی ایکس اس طریقے سے لکھ سکتے ہیں. اور اس میں ہم اتنا یہ ہے یعنی اے ایکس بنانے کے لیے ہم ایکس سے پہلے تو اوپر نیچے انٹو کر دیں گے, اور چونکہ یہاں پر اے ایکس ہے تو اے بنانے کے لیے اے کا ہم اوپر نیچے ملٹیپلائی کر دیں گے. ایسے یہاں پر بی ایکس ہے تو بی سے اوپر نیچے انٹو اور ڈیوائڈ کر دیں گے. ایسا ہم نے اس لیے کیا کیونکہ ہم لوگ جانتے ہیں کہ لمٹ تھیٹا ٹینس ٹو زیرو سائن تھیٹا اپان تھیٹا کی ویلو ون ہوتی ہے. اسی طریقے سے لمٹ تھیٹا ٹینس ٹو زیرو تھیٹا اپان سائن تھیٹا کی ویلو بھی ون کے اکول ہوتی ہے. تو ان دونوں کا فارمولا لگ جائے گا یہاں پر, یہ والا فارمولا اس میں لگ جائے گا. اور ہم لوگ یہ بھی جانتے ہیں کہ لمٹ کی پراپرٹی یہ ہوتی ہے کہ آپ کئی فیکٹر ہیں تو ان سب فیکٹر پر اپلائی کر سکتے ہیں. اے اپان بی کانسٹنٹ ہم اس کو تو باہر لکھ دیں گے, اس میں تھیٹا ایکس نہیں آ رہا ہے. تو جس پر ایکس آ رہا ہے اس پہ الگ الگ پہ لمٹ لگا دیں گے, یعنی لمٹ ایکس ٹینس ٹو زیرو اور یہاں پر سائن اے ایکس اپان اے ایکس لکھ دیں گے. اور انٹو لمٹ اس پہ بھی لگا سکتے ہیں, یعنی لمٹ ایکس ٹینس ٹو زیرو بی ایکس اپان سائن بی ایکس لکھ سکتے ہیں. اگر اس کو ہم تھیٹا کنسیڈر کر لیں تو سائن تھیٹا اپان تھیٹا جو ہوگا وہ اس فارمولے کے اکارڈنگ تھیٹا ٹینس زیرو, کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ اگر ایکس ٹینس زیرو ہوگا تو اے ایکس ٹینس بھی زیرو ہوگا, اس طریقے سے بی ایکس ٹینس زیرو ہو جائے گا. تو اس کو تھیٹا اگر کنسیڈر کر لیا جائے تو اس فارمولے کو ہم یہاں پر اپلائی کر دیں گے, اور یہ ویلو پھر ون کے کھولا جائے گی. یہ ٹوٹل ویلو ون اور یہ ٹوٹل ویلو ون ان فارمولے کے اکارڈنگ. تو اس طریقے سے یہ ویلو تو اے اپان بی چل رہی تھی, ان فارمولے سے یہ ویلو ون کے کل, اس کی ویلو بھی ون. تو یہ ون کا ون میں انٹو کا ون آئے گا, ون کا اس میں انٹو کریں گے تو اے اپان بی آ جائے گا. اور یہی میں پروو کرنا تھا, رائٹ ہینڈ سائڈ کے برابر آ چکا ہے. تھینک یو ویری مچ انڈیڈ فار لسننگ می. واخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.